औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए में आज हम सबक 17B को दोहराएंगे। वादा में हमने अम्र नहीं कर रहे हैं। अमर इसके जरिए किसी काम का हुक्म या दरख्वास्त की जाती है। हम अपने से किसी बड़े को कहेंगे तो हम उसको रिक्वेस्ट करेंगे, अपने से किसी छोटे से बात कर रहे होंगे तो हम उसको हुक्म दे रहे होंगे। नहीं इसके जरिए किसी काम के ना करने का हुक्म या दरख्वास्त की जाती है। इस सबक में हम फेल अम्रो नहीं में इदरिब इस्मा इलम और अमल को हमें करना है। इसमें इदरिब इस्मा इलम और अमल को देखेंगे। सबसे पहले फ़ाला का टेबल, क्या टेबल हमारा जो है वो पूरा होता जा रहा है। हैंड रेस करें, कौन करवाएगा फ़ाला का टेबल? जी सिस्टर नाजिया आप करवाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलु वो करता है या करेगा, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अल तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल करो, इफ़अलु इफ़अल कर, इफ़अल कर, इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलु मत करो। जी एक और सिस्टर ने हैंड रेस किया था। किसने हैंड रेस किया था वो करवा दें। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलु वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलु मत करो। अगला टेबल है हमारे पास फतह। जी सिस्टर नाजिया करवा दें आप फतह का टेबल। फतहा उसने खोला, फतहु उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। यफ्तहु वो खोलता है या खोलेगा, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहु आप खोलते हैं, अफ्तहु मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहु हम सब खोलते हैं। इफ्तह खोल, इफ्तहु खोलो, ला तफ्तह मत खोल, ला तफ्तहु मत खोलो। जी कोई और हैंड रेस करेगा, कोई और करवाना चाहे? जी सिस्टर उज़मा। फतहा उसने खोला, फतहु उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। यफ्तहु वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहु आप खोलते हैं, इफ्तहु मैं खोलता हूँ, सिस्टर अफ्तह। अफ्तहु आप और सिस्टर ने भी हैंड रेस किया था थोड़ी देर पहले। जी सिस्टर आतिफा। फतहा उसने खोला, फतहु उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। यफ्तहु वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहु आप खोलते हैं, अफ्तहु मैं खोलता हूँ,
तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं, इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोल, ला तफ्ताहू मत खोलो। अल्हम्दुलिल्लाह। आगे नसरा का टेबल सिस्टर नाजिया आप करवा दें। नासारा उसने मदद की, नासारू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यानसुरु वो मदद करता है या करेगा, यानसुरूना वो सब मदद करते हैं, तानसुरु आप मदद करते हैं, आनसुरु मैं मदद करता हूँ, तानसुरूना आप सब मदद करते हैं, नानसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तंसुर मत मदद कर, ला तंसुरु मत मदद करो। अल्हम्दुलिल्लाह। जी सिस्टर आतिफा आप करवाएंगी। नसरा उसने मदद की, नसरू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तंसुर मत मदद कर, ला तंसुरु मत मदद करो। जी कोई और सिस्टर करवाएंगी, कोई और हैंड रेज करेगा। जी सिस्टर उज़मा। नसारा उसने मदद की, नसारू उन सब ने मदद की, नसारता आपने मदद की, नसारतु मैंने मदद की, नसारतुम आप सब ने मदद की, नसारना हम सब ने मदद की। यनसुरु वो मदद करता है या करेगा, यनसुरूना वो सब मदद करते हैं, ननसुरु तनसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तनसुरूना आप सब मदद करते हैं, ननसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तनसुर मत मदद कर, ला तनसुरु मत मदद करो। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए सिस्टर्स ने कितना अच्छा करवा दिया। दराबा जी सिस्टर नाजिया। दारवाबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा। यदरिबू वो मारता है, यदरिबूना वो मारते हैं, तदरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तदरिबूना आप सब मारते हैं, नदरिबू हम मारते हैं। इदरिब मार, इदरिबू मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो। अल्हम्दुलिल्लाह। जी सिस्टर उज़मा आप करवा दें। दराबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दराबता आपने मारा, दराबतु मैंने मारा, दराबतुम आप सब ने मारा, दराबना हमने मारा हम सब ने मारा। यदरिबू वो मारता है या मारेगा, यदरिबूना वो मारते हैं, तदरिबू मैं आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तदरिबूना आप सब मारते हैं, नदरिबू हम मारते हैं। इदरिब मार, इदरिबू मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो। अल्हम्दुलिल्लाह। कोई और सिस्टर ट्राई करेगी। जी कोई और हैंड रेज करेगा। जी सिस्टर किरण आप करवा दें। दरबा उसने मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतुम आप सबने मारा, दरबना हम सबने मारा। यदरिबू वो मारता है, यदरिबूना वो मारते हैं, तदरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तदरिबूना आप सब मारते हैं, नदरिबू हम मारते हैं। इदरिब मारो, अरे इदरिबू मार। मार,
इद्रिब इद्रिब मार, सिंगुलर है ना, तो मार इद्रिबू आएगा। मारो, ला तद्रिब मत मार, ला तद्रिबू मत मारो। सिस्टर इसका ध्यान रखिएगा, इद्रिब सिंगुलर है तो मार, ठीक है, और इद्रिबू प्लूरल है, उसको हम बोलेंगे मारो, ठीक है। इसी तरह ला तद्रिब मत मार, ला तद्रिबू मत मारो। कोई और रिवाइज करना चाहेगा इसको? ये सिस्टर आतिफा आप पे करवा लें। दरबा उसने मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरब मैंने मारा, दरब तुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा। यदरिबू वो मारता है या मारेगा, यदरिबूना वो मारते हैं, तदरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तदरिबूना आप सब मारते हैं, नदरिबू मैं हम मारते हैं। इदरिब मार, इदरिबू मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो। अल्हम्दुलिल्लाह। चले क्वेश्चन आंसर करते हैं। सिस्टर नाजिया, सिस्टर उस्मा आप करवाएं। सिस्टर नाजिया क्वेश्चन कर लें, सिस्टर उस्मा आप आंसर दे दें इनके। इद्रिबुल कुर्रा, अद्रिबुल कुर्रा, इद्रिबुल कुर्रा, नद्रिबुल कुर्रा। इसका मीनिंग समझ आ रहा है आपको? इद्रिबुल कुर्रा का क्या मतलब है? मारो गेंद को। जी, और इसके जवाब में हम क्या कह रहे हैं? नद्रिबुल कुर्रा, मैं मारता हूँ गेंद को या मैं हम मारूंगा। मारते हैं, हम हम मारते हैं मारते हैं, हम हम मारते इद्रिबु हैं ना, प्लूरल बू की बात हुई है, इद्रिबु। जी, इद्रिबु का जवाब किससे आएगा? नद्रिबु से। नद्रिबुल हम कुर्रा, हम मारते हैं मारते हैं। गेंद को। ठीक है, चले आगे समिया का टेबल सिस्टर नाजिया आप करवा दें। सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना। यस्माउ वो सुनता है या सुनेगा, यस्माउना वो सुनते हैं, तस्माउ आप सुनते हैं, अस्माउ मैं सुनता हूँ, तस्माउना आप सब सुनते हैं, नस्माउ हम सुनते हैं। इसमें सुन, इस्माउ इस्मा जबर है सुन, नीचे पर। इस्माउ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माउ मत सुनो। अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर उस्मा आप करवा दें। समीआ उसने सुना, समीउ उन सब ने सुना, समीता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सब ने सुना, समीना हम सब ने सुना। यस्माउ वो सुनता है, यस्माउना वो सुनते हैं या वो सब सुनेंगे, तस्माउ आप सुनते हैं, अस्माउ मैं सुनता हूँ, तस्माउना आप सब सुनते हैं, नस्माउ हम सुनते हैं। इस्मा सुन, इस्माउ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माउ मत सुनो। एक्सीलेंट सिस्टर, बहुत अच्छा करवाया आपने। कोई और हैंड रेस करेगा? ये सिस्टर आतिफा आप करवा लें। सामिया उसने सुना, सामिऊ उन सब ने सुना, समीता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सब ने सुना, समीना हम सब ने सुना। यस्माउ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माउ आप सुनते हैं, अस्माउ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माउ हम सुनते हैं। इसमें मार, इस्माऊ सिस्टर इस्मा इस्माऊ जबर है। सुन, सुन, इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें सिस्टर नाजिया, सिस्टर आतिफा आप ही करवा दें क्वेश्चन आंसर, बोलचाल। इस्माइल कुरआन, अस्माउल कुरआन, इस्माउल कुरआन, नस्माउल कुरआन। अल्हम्दुलिल्लाह। चले आगे अलीमा, अलीमा का टेबल कौन करवाएगा? हैंड रेस करें। जी सिस्टर उस्मा। अलीमा उसने जाना, अलीमु उन सब ने जाना, अलीमता आपने जाना, अलीमतु मैंने जाना,
अलिम तुम आप सब ने जाना, अलिम ना हम सब ने जाना। या लामू वो जानता है, या लामू ना वो सब जानते हैं। तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमू ना आप सब जानते हैं, नालमू हम जानते हैं। इलम जान, इलमू जानो, जान जान लो या जानो। ला तालम मत जानो, मत जान। मध्याह्न। ला मत जान, ला तालमू मत जान लो, जी। जानो। अच्छा सिस्टर सग I don't know नाम क्या है उनका, उन्होंने हैंड रेज किया हुआ था। गजाला जी या सिस्टर गजाला है। आपने हैंड रेज किया हुआ था, करवा दें आप। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमता आपने जाना, आलिम तू मैंने जाना, आलिम तुम आप सब ने जाना, आलिम ना हम सब ने जाना। यालमू वो जानता है, यालमून वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं। इलम जान, इलमून जान लो, ला तालम मत जान, ला तालमू मत जान लो। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अगला टेबल अमीला। अमीला का टेबल कौन करवाएगा, हैंड रेज करें। जी सिस्टर आतिफा आप करवा दें। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। यामलू वो अमल करता है, यामलूना वो अमल करते हैं, तामलू आप अमल करते हैं, आमलू मैं अमल करता हूँ, तामलूना आप सब अमल करते हैं, नामलू हम अमल करते हैं। ईमल अमल कर, ईमलू अमल करो, ला तामल मत अमल कर, ला तामलू मत अमल करो। जी सिस्टर नाजिया आप करवा लें। अमीला उसने अमल किया, अमीलू उन सब ने अमल किया, अमीलता आपने अमल किया, अमीलतू मैंने अमल किया, अमील तुम आप सब ने अमल किया, अमीलना हम सब ने अमल किया। या अमलू वो अमल करता है या करेगा, या अमलूना वो अमल करते हैं, तामलू आप अमल करते हैं, अमलू मैं अमल करता हूँ, तामलूना आप सब अमल करते हैं, ना अमलू हम अमल करते हैं। एमल अमल कर, एमलू अमल करो, ला अमल मत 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 अमल कर, ला अमलू मत अमल करो। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अब अरबी इसको देख लेते हैं वर्क बुक को। पहला क्वेश्चन हो गया, दूसरे में नीचे दिए गए जुमलों का उर्दू में तर्जुमा कीजिए। जी सिस्टर ला तदरिबू ज़ैदन, क्या तर्जुमा करेंगे आप लोग इसका। ला तदरिबू ज़ैदन, मत मारो जैद को। मत मारो जैद को। जैद को। ला तदरिबू मत मारो आप सब ज़ैदन, जैद को। ला तस्माउ शर्रन, ना ना सुनो सुनो शर की बुराई को, बातें, ना शर सुनो की या बुराई। ना सुनो बुराई को, ठीक है। वस्मा बात। तिलावतल कुरान, और सुन कुरान की तलावत को। और सुन कुरान की तिलावत को। अल्हम्दुलिल्लाह। देखें आप अल्हम्दुलिल्लाह वो आप लोग खुद ही से सारा जो है वो करना शुरू हो गए हैं। वअलमु अन्नल्लाह रहीम, और जान लो कि अल्लाह रहम करने वाला है। जान लो कि अल्लाह रहम करने वाला है। अन्ना का क्या मतलब है यहाँ पे, बेशक के बेशक। के, ठीक है। अल्लाह रहीम और अल्लाह रहम करने वाला है। वाल वअमलु सालिहन, और और तुम अमल सब करो नेक। और अमल करो नेक। नीचे दिए गए जुमलों की अरबी बनाइए। कुरान सुनो, इस्माउल कुरान, इस्माउल कुरान। अब देखें यहाँ पे सुनो आ रहा है ना, तो इस्माउल प्लूरल आएगा। अगर यहाँ पे सुन होता कुरान सुन, तो हम क्या करते, इस्माल कुरान। इस्मा अल कुरान। देखिए यही फर्क हमें याद रखना है। अगर सुनो आ रहा है, करो आ रहा है, मारो आ रहा है, इसका मतलब है ये प्लूरल है। सुन है, कर है, मार है, इसका मतलब है ये सिंगुलर है, ठीक है। मत काम करो बुरा, ला तअमलू शर्रन,
ला तामलू शरन, शाबाश। काम करो अच्छा, इमलू सालिहन, सालिहन। मत मारो उसको, ला तदरिबूहु, ला तदरिबू हु। अब ये ज़ैदन की जगह हमने हु लगाया है बस, ये जो हमने पिछले में पढ़ा ना ला तदरिबू, जी। ला तदरिबू ज़ैदन की जगह पे हु लग गया, हु उसको, ठीक है। और आप जान लो, वालमू, और लमो, ठीक है। नीचे अरबी में किए गए सवालों का अरबी में जवाब दीजिए। इल्मुल हदीस, आलमुल हदीस, अअलमुल हदीस। इस्माउल कुरान, नस्माउल कुरआन, इस्माउल कुरान। इद्रिबिज जालिमा, अदरिबुज ज़ालिमा, अद्रिबुज जालिम। ला तअलमू शर्रन, ला नअमलु ला शरअन, तअमलू शर्रन। इअमलुस सालिहात, नअमलु स्वालिहात, अल्हम्दुलिल्लाह। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अज़ीज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा व नमाज के ज़रिए में मैं आप सबको सबक नंबर 18 में खुश आमदीद कहती हूँ। आज के सबक में कुरान के हिस्सा में हम कुरान आसान है और इसका सीखना बेहतरीन काम है, ये पढ़ेंगे। फिर ग्रामर में हम नए अल्फाज सीखेंगे। अभी तक हम फेल में हमने बहुत सारे माजी के सीगे बनाए, फिर हमें मदारे के बनाए, अमर नहीं बनाया। तो अब हम इनसे 3 अस्मा बनाएंगे, फाइल, मफूल और फेल। तो जाइल, फाइल, जाइल, फातेह, नासिर, खालिक, जाकिर, ये सब हम आज बनाना सीखेंगे। इशारे भी नए होंगे और इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा लगेगा। फिर हम निकाते तालीम या शौक देखेंगे। इस सबक में 14 नए अल्फाज हैं जो कुरान पाक में 898 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज के सबक के अख्ताम तक आप 222 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में 40,469 बार आए हैं। और देखें हमारा टारगेट कितना, 41,111, और हम बिल्कुल उसके करीब पहुंचने वाले हैं। आप सबको बहुत मुबारकबाद कि आप किस इस्तकामत और शौक से और लगन से आगे कितनी तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। 232 अल्फाज का हमारा टारगेट है, सिर्फ 10 अल्फाज जो है हमारे रह गए हैं इंशाल्लाह। उम्मीद है आप अपने साथ होमवर्क कर रहे होंगे, मसहफ़ से तिलावत, अपने हाफजे से, किताब और शीट से पढ़ रहे होंगे, वीडियो सुनते देखते होंगे, अपने दोस्तों से, साथियों से सवाल करते होंगे कोर्स के मुतालिक, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करते होंगे। हमेशा याद रखिए कि आप मुंतखब हैं। अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया, इस इंतखाब को कभी भी नज़रअंदाज मत करें। रब्बी ज़िदनी इल्मा, हमेशा अल्लाह ताला से दुआ करते रहिए कि ए अल्लाह कुरान की क्लास में, कुरान सीखने में हमारी मदद फरमा। अपने लिए दुआ कीजिए, अपने कुरान साथियों के लिए दुआ कीजिए। शीट से अल्फाज माने इंशाल्लाह, उम्मीद है कि अब तक आपने सब याद कर लिए होंगे। आज हम, जैसे हम पिछले सबक में हमने पढ़ा कि कुरान अल्लाह ताला ने कहा कि ताकि इस पे जो है तदब्बुर और गौर फिक्र किया जाए। तो और फिर हमने कहा कि तदब्बुर और गौर फिक्र जो है वो उसी सूरत में होगा जब हमें अरबी ज़बान आती होगी, और अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सब सीख भी रहे हैं। तो अल्लाह का बहुत शुक्र है कि अल्लाह ताला ने कुरान को आसान बनाया। और आज हम सूरत कमर की ये आयत पढ़ेंगे जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि कुरान आसान है। अल्हम्दुलिल्लाह के कुरान आसान है, इसलिए हम उसको सीख रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर।
اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے، تو کوئی ہے جو سوچے سمجھے؟ اب ہمارا طریقہ وہی ہوگا کہ ہم رننگ کے بعد ان کا لفظ بلفظ ترجمہ جو ہے وہ ہم دیکھیں گے. وَلَقَدْ البتہ تحقیق، یہ ہم نے قد کا لفظ کہاں پڑھا تھا پہلے؟ اس سے پہلے ہم نے قد کا لفظ کہاں پڑھا تھا؟ جی بتائیے، کوئی انمیوٹ کر کے بتائے. شاباش، کہ نماز جو ہے وہ کھڑی ہو چکی. تو اس میں واو، ایک تو لا اور قد دو الفاظ ہیں، ٹھیک ہے. اور لا کا مطلب ہوتا ہے البتہ تحقیق، یعنی تاکید کے لیے کہتے ہیں انڈیڈ، ٹھیک ہے. اور قد کا مطلب ہے تحقیق ہو چکا، جیسے سسٹر نے بتایا نماز کھڑی ہو چکی، قد قامت الصلاۃ ہم نے اذان میں پڑھا تھا جب اس کی اقامت پڑھی جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو آلریڈی ہو چکا، تو اس میں یعنی ایمفیسس کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ البتہ تحقیق، ٹھیک ہے. اور البتہ تحقیق یسرنا، یسر مین کا مطلب ہے آسان، یسرنا فعلنا جیسے ہم نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے. کیا ہم نے، آسان کیا ہم نے. نا ہم یہ سب ہم فیملیئر ہے نا آپ سب اس سے، جیسے ہم کہتے ہیں فعلنا، فتحنا، ضربنا، یہ اسی طرح سے. یسرنا، یسر کا مطلب ہے آسان. ابھی آج کل تو اب نورانی قاعدہ شروع کراتے ہیں، جب ہم نے بچپن میں پڑھا تھا وہ جو پہلا قاعدہ ہوتا تھا اس کا نام ہی یسرنا القرآن ہوتا تھا، یعنی کہ آسان شروع میں کرنے. ابھی تو نورانی قاعدہ کا آج کل ہوتا. تو کئی دفعہ ہم اردو میں بھی کہتے ہیں نا کہ وہ بڑی اسرت میں ہے، مطلب مشکل میں ہے. تو یسر کا مطلب ہے آسانی اور اسر کا مطلب ہے مشکل، یعنی یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو آسان کیا ہے. یسر آسانی، یسرنا ہم نے آسان کیا. ہم یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے. القرآن اس کا لفظی مطلب ہے کہ بہت پڑھا جانے والا، ٹھیک ہے. یہ لفظ بھی قرآن کا لفظ بھی 70 بار آیا ہے قرآن پاک میں. اور یہ کہ اس کے نام میں بھی دیکھیں معجزہ ہے. اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ بہت پڑھا جانے والا. اور آج کل دنیا میں غیر مسلم بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ قرآن ہی وہ کتاب ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ کوئی ہم اپنے پاس سے نہیں میں کہہ رہی، یا ہم نے کسی نے نہیں کسی کتاب میں لکھا، بلکہ انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا کے 11ویں ایڈیشن میں، 11ویں ایڈیشن میں یہ انہوں نے لکھا ہے، وہ آپ کو پتا ریسرچ کر کے، کہ سب سے زیادہ جو کتاب پڑھی جاتی ہے دنیا میں وہ قرآن پاک ہے، الحمدللہ. تو اس کا مطلب بھی کیا ہے؟ بہت پڑھا جانے والا، یعنی نام میں بھی معجزہ ہے. البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو. اب یہ دیکھیں کہ کس کے لیے آسان کیا؟ ذکر ہم ذکر پڑھے ہیں نا، ایکچولی یہ لی اور از ذکر ہے، ٹھیک ہے. لی دو ٹکڑے کریں گے، لی از ذکر. لی کا مطلب لیے، جب زیر کے ساتھ آتا ہے تو لیے کا مطلب ہوتا ہے، اور جب اسم کے ساتھ آتا ہے، یہ اس میں نہ دیکھیں اس میں ال لگا ہوا ہے. جیسے للہ ہی ہم نے پڑھا تھا اللہ کے لیے سورۃ فاتحہ میں، ٹھیک ہے. اسی طرح سے اسم کے ساتھ آ رہا ہے تو لی کا مطلب لیے، ذکر ذکر، اس میں کیونکہ اس میں ال لگا ہوا ہے. تو البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے. ذکر کا کیا مطلب ہے؟ ذکر کا مطلب ہے کہ یاد کرنا، ذکر کا مطلب ہے سمجھنا اور نصیحت حاصل کرنا، ٹھیک ہے. یاد کرنا، سمجھنا اور نصیحت حاصل کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو یاد کرنے کے لیے، حفظ کرتے ہیں لوگ، سمجھنے کے لیے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہم نے اس کو آسان کر دیا. کہ ذکر میں حفظ کتنے ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ حفظ کرتے ہوتے ہیں، کتنے زیادہ لوگ ہیں جو ماشاءاللہ حافظ قرآن ہیں. سمجھنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا. فتوے دینے، حکام نکالنے کے لیے مزید محنت درکار ہوتی ہے، اور وہ جو علماء ہیں وہ پھر یہ کر سکتے ہیں، ظاہر ہے ہم لوگ یہ نہیں کر سکتے. اب آپ خود ہی دیکھیں کہ صرف 20 گھنٹے میں نماز کو سمجھ لیں اور تھوڑی سی گرامر سمجھ لیں تو ہم 40,000 سے زیادہ الفاظ جو ہیں قرآن کے 50% سے زیادہ ہم سیکھ لیتے ہیں. اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم ماشاءاللہ اپنے ٹارگٹ کے قریب پہنچنے والے ہیں.
تو آپ یہ تو اب آپ نے پریکٹیکلی خود بھی دیکھ لیا کہ واقعی آسان ہے ماشاءاللہ. اب آپ کتنا کچھ سیکھ گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو سبحان اللہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا آسان بنایا کہ ہم جیسے لوگ بھی تھوڑی سی کوشش سے, اور اللہ تعالیٰ ہماری بہت دعائیں ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے کہ جنہوں نے کورس ڈیزائن کیا ہے عبدالعزیز عبدالرحیم صاحب نے, کہ اتنے اس کو آسان بنا دیا, مزید آسان کر دیا کہ ہمیں قرآن سیکھنا اور آسان ہو جائے, اور الحمدللہ ہم سب سیکھ رہے ہیں. تو مطالعے کے بعد تصور و احساس کے ساتھ ہمیں دعا کرنی ہے, احتساب کرنا ہے, پھر پلان بنانا ہے, اور اس کے بعد تبلیغ کرنی ہے تاکہ ہم اس کو اپنی زندگی میں لا سکیں. ٹھیک ہے, اب اسے اسباق دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہم اس پہ اس طرح سے غور کر سکیں. دیکھیے, عمل سے شکر ادا کیجئے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے اس کو اتنا آسان کر دیا, تو اس لیے ہم یہ ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے کہ ہم اس کو سیکھنے کی کوشش کریں اس نیت اور پلان کے ساتھ کہ ہم جلد سے جلد پورا قرآن سیکھیں گے انشاءاللہ. کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ قرآن مشکل ہے تو دیکھیں یہ تو اللہ تعالیٰ کے اعلان کے خلاف بات ہے نا. قرآن آسان ہے لیکن خود بخود تو نہیں آئے گا, کچھ وقت اور محنت تو ہمیں لگانی پڑے گی. دیکھیں ہم نے اردو چلو پڑھتے تھے, سیکھی, وہ بھی اتنی مشق کرتے تھے, لکھتے تھے, اور انگلش سیکھی اس کے لیے, اور سیکھ رہے ہیں, اسپیلنگ یاد کر رہے ہیں. لوگ مشکل جس کو لگ رہی ہے اس کو ایکسٹرا ٹیوشنز پیرنٹس رکھوا کے دیتے ہیں بچوں کو کہ جی اچھی طرح سے آ جائے. ٹھیک ہے, تو جو اللہ کا کلام ہے یہ سیکھنے کے لیے بھی اگر ہم تھوڑی سی ہمیں اسی طرح شروع سے اگر سکھائی ہوتی تو ہمیں جب سے ہی آ جاتی. لیکن جب بھی موقع ملے تو الحمدللہ سیکھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے, اور دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میری طرف چل کر آتا ہے میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ابھی ہمیں چلنا شروع کر دینا چاہیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہماری طرف دوڑ کر آئے گا انشاءاللہ. دیکھیے قرآن جو ہے وہ خود کے لیے بھی آسان ہے, دوسرے کو نصیحت کرنے کے لیے بھی آسان ہے اگر ہم اچھی طرح سیکھیں گے تاکہ ہم اس کے انداز بیان, اس کی دلیلیں, وہ سب چیزیں ہمیں یاد ہو جائیں. ٹھیک ہے, پھر ہم اس کو اپنے لیے بھی اور دوسروں کو نصیحت کرنے کے لیے بھی انشاءاللہ استعمال کر سکیں گے. تصور و احساس کے ساتھ 10 سیکنڈز آپ کے اس کو ایک بار پڑھ لیجئے. کوئی پاس بیٹھا ہے تو اس کو سنائیے. اب آپ نے کچھ پلان بنایا کہ آپ سیکھنے کے بعد کس کو سکھائیں گے, یہ سوچیں ابھی. پھر میں آپ سے کوئی 2 نام پوچھوں گی جن کو آپ نے سکھانے ہیں. یہ بتائیے کوئی کس کو سکھائیں گے آپ سیکھنے کے بعد. گھر میں کسی کو سکھا سکتے ہیں, دوستوں کو سکھا سکتے ہیں. تو ابھی سے ارادہ کریں کہ ہم نے اب سیکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ ہم نے اس کو سکھانا بھی ہے. جی, سب سے پہلے ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے. بالکل انشاءاللہ بہت بچوں کو سکھائیے, بہن بھائیوں کو سکھائیے. ابھی دیکھیں الحمدللہ میرے کورس میں فیملی میں سے باہر سے بھی ساس بہو مل کر کورس کر رہے ہیں. کئی جو زیادہ عمر کی ٹیکنالوجی نہیں آتی تو ساس بہو ہیلپ کرتی ہے اور وہ بھی کر رہی ہیں. تو کتنی اچھی بات ہے کہ بجائے کہ یہ ساس بہو کا جھگڑا یا ایک دوسرے کو باتیں کرے, وہ بیٹھ کے قرآن سیکھ رہے ہیں. کتنی اچھی بات ہے. لوگ بچوں کو سکھا رہے ہیں ساتھ میں. اسی طرح سے خود سیکھیے, ان کو کوئی ایک لفظ بھی چاہے ہو تو بتا دیں, اور پھر کہیں قرآن پاک کھولو, اچھا اس میں یہ ڈھونڈو, بچوں کو بٹھا دیں. کوئی ڈھونڈا ہے جس نے زیادہ بار ڈھونڈا ہے اس کو کوئی ہم انسینٹیو چھوٹی سی کوئی ان کو گفٹ دے سکتے ہیں. تو اس طرح کی چیزوں سے انشاءاللہ تعالیٰ بچوں میں شوق پیدا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے, اور ذکر کا مطلب ہے یاد کرنا. ٹھیک ہے, اور اس کو سمجھنا اور اس کو نصیحت کرنا, اس سے نصیحت لینا اور پھر دوسرے لوگوں کو نصیحت کرنا. یہ ہمیں بڑی ہی امپورٹنٹ آیت ہے. اور یہ سورت اس میں قمر میں 4 بار آیت نمبر 17, 22, 32 اور 40 ایک دفعہ نہیں 4 بار آئی ہے سورت قمر میں یہ آیت. اب ہم ایک بخاری کی حدیث لیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
فرمایا کہ قرآن سیکھنا نہ صرف آسان کام ہے بلکہ یہ بہترین کام ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو. خیرو کا مطلب ہے اچھا یا بہترین، کم تم میں سے، تو دو ٹکڑے ہم اس کے کریں گے، خیرکم، ٹھیک ہے، دو ٹکڑے کریں گے. من کے کیا مطلب ہے، دو کون بتائے گا؟ جی انمیوٹ کر کے کوئی بتائے. من، کون اور جو. شاباش. علم القرآن، ابھی یہ شاید آپ نے اس علامہ کے کتنے ٹکڑے کریں گے، چلیے یہ بتائیے. 3. ہاں، واؤ کو اگر ملا لیں گے تو 3 کریں گے. کیا کیا کون کون سے ہوں گے؟ واو، علامہ اور ہو. اس کو، ٹھیک ہے، اور سکھائے اس کو مطلب قرآن کو. ٹھیک ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو. تو دیکھیں آپ اس وقت الحمدللہ قرآن سیکھ رہے ہیں اور پھر آپ انشاءاللہ سکھائیں گے بھی. اسی طرح سے میں نے بھی سیکھا تھا اور اب الحمدللہ کہ میں آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہی ہوں. ابھی دیکھیں سسٹر نے کتنی اچھی طرح آپ کو ریویژن کرائی، وہ بھی آپ کو سکھا رہی تھیں. اسی طرح سے اب فائنل کوئز میں جو 90% سے اوپر مارکس لے گا وہ اسسٹنٹ قرآن ٹیچر بن سکتا ہے. اسی طرح سے پھر آپ ریویژنز کرا سکتے ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے، تو خیر کا مطلب ہم نے کہا کہ اچھا یا بہترین. تو خیرکم یعنی تم میں سے بہترین، تم سب میں سے بہترین وہ ہے جو دو کام کرے. کیا کرے؟ ایک تو قرآن کو سیکھے، دوسری بات اس کو سکھائے. من کا سسٹر نے بالکل ٹھیک بتایا کہ دو معنی آتے ہیں، کون اور جو. سوال یاد ہے نا، من ربو کا کیا جواب اس کا جواب دیں گے آپ؟ من ربو کا ربی اللہ. شاباش. اور مطلب بھی آپ بتائیے سب کو، سوال اور جواب دونوں کا. کون ہے؟ میرا رب کون ہے؟ میرا رب اللہ ہے. شاباش. پھر یہ جو کے معنوں میں بھی آتا ہے جب یہ کنیکٹنگ آتا ہے. جیسے اگر میں کہوں I am the one who is teaching you، ہے نا، تو یہ جو کے معنوں میں آ جاتا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خیر تمہیں سے بہترین وہ ہے جو، ہم با محاورہ ترجمہ کرتے ہیں، وہ ہے جو سیکھے قرآن کو اور اس کو سکھائے. تعلمہ کا مطلب ہے سیکھا اور علامہ کا مطلب ہے سکھایا. تو آپ ابھی کیا کر رہے ہیں؟ آپ سیکھ رہے ہیں. تو پہلے دیکھیں سیکھنے والوں کا، کیونکہ پہلے سیکھیں گے تو پھر سکھائیں گے نا. تو سیکھنے والوں کا ذکر پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا. تو آپ ماشاءاللہ آپ بھی بہترین لوگوں میں شامل ہو رہے ہیں. بالکل ٹھیک سسٹر نے ہمیں بتایا تھا کہ دو ٹکڑے ہوں گے، علامہ ہو، سکھایا اس کو. یہ دیکھیں ویسے بھی ہم یاد کر سکتے ہیں، اگر ہم حروف تہجی کی بات کریں تو تا پہلے آتا ہے، عین جو ہے وہ بعد میں آتا ہے. تو پہلے سیکھیں گے، ریسیو کریں گے، تو پھر اس کے بعد جب سیکھ لیں گے تو پھر ہم دوسروں کو سکھائیں گے. تو یہ اس سے آپ اس فلو چارٹ سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ پہلے سیکھیں گے اور پھر اس کے بعد ہم آگے سے سکھائیں گے، آگے لوگوں کو نصیحت پہنچائیں گے، پہلے خود نصیحت سیکھیں گے. تو اس سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں. دیکھیں آج تک ہم نے بہت سینکڑوں شاید کتنی کلاسیں پڑھی ہوں گی، لیکن اور ہو سکتا ہے اس وقت بہت ساری جگہ پہ بہت ساری کلاسیں ہو رہی ہوں، ایوننگ شفٹس بھی سب ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں ان سب کلاسوں میں بہترین کلاس کون سی ہے؟ قرآن کی خدمت. تو آپ سب کو مبارک ہو کہ آپ ماشاءاللہ آج بہترین کلاس میں اس وقت قرآن سیکھ رہے ہیں الحمدللہ. سجدہ شکر بھی اس پہ بھی ہم کر سکتے ہیں. دیکھیں اس میں پہلے طالب علم کا ذکر ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے قرآن سیکھنے والوں کو کیا اکرام دیا ہے، کتنی بڑی بات ہے. سو وی سو لکی ٹو بی ہیئر. اور اکٹھے بیٹھ کے جب اکٹھے سیکھ رہے ہوتے تو اس کے لیے بھی بہت زیادہ ثواب ہے اور فرشتے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن کا علم تو ختم نہیں ہو سکتا، اس لیے ہمیں سیکھتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، اور بہترین شخص وہ ہے جو یہ
دونوں کام کرے, سیکھے اور سکھائے. سیکھنے کی تک جو ہے محدود نہیں ہے, اسی وقت آپ نیت کریں کہ ہم سکھائیں گے. جیسے ایک سسٹر نے بتایا, تو اور بھی لوگ بتائیں کہ کس کس کو سکھائیں گے. میں نے کہا تھا مجھے کوئی 2 اور لوگ بتائیں. ایک سسٹر نے اس طرح بتایا, باقی لوگ بھی بتائیں کہ کس کس کو سکھائیں گے. باقی لوگ بھی بتائیں, کو اور باقی لوگ بھی سب بتائیں. جی پہلے ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے, جی پھر بالکل, بہن بھائیوں کو, پھر اپنے بس ملنے والوں کو اس کی قرآن کی باتیں بتائیں گے. بالکل. ہاں جی, دیکھیں آپ لوگ ماشاءاللہ جنہوں نے اتنے اچھے مارکس نہیں, آگے بھی 90% لیں گے نا, تو پھر آپ اسسٹنٹ قرآن ٹیچر بن سکتے ہیں. آپ اسی طرح سے ریویژنس کرانا شروع کر دیں, وہ بھی سکھانا ہے نا. ایون جو اب آپ سسٹرز جو ہیں اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز, جو آپ کی ورک بک چیک کر رہی ہیں, آپ کی کوئی مسٹیک ہے نہیں کرتی, وہ بھی سکھانا ہے نا. یہ بھی آپ کو جو ریویژن کراتے ہیں, یہ بھی سکھانا ہے. تو آپ تھوڑا تھوڑا بھی کرنا شروع کر دیں, ریویژن شروع کر دیں. اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اس کی جو ہے ٹریننگ کر لیں, اور اس کے بعد اسی طرح سے آپ انشاءاللہ کورس کرائیں گے. اب اسے نیت کریں, ارادہ کریں, تو اللہ تعالیٰ پھر آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ضرور کامیابی دے گا. ٹھیک ہے. تو اور بھی ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے صرف ناظرہ قرآن نہیں بلکہ فہم قرآن سیکھیں. ترجمہ ہم سیکھ رہے ہیں, عربی جب ہمیں سمجھ میں آئے گی تو پھر ہم قرآن پر غور بھی کرنا سیکھیں گے, ہے نا. تو نیت اور پوری کوشش کیجئے کہ اس سلسلے کو ہم چھوڑیں گے نہیں انشاءاللہ. تصور و احساس کے ساتھ اس کو 10 سیکنڈز میں پڑھ لیجئے, اور پھر ہم نماز کا وقفہ کر کے 10 منٹ کے بعد کلاس شروع کریں گے. تو یہ جب ہم نے پہلا یہ شروع کیا تھا کورس, تو یاد ہے اس وقت بھی ہم نے کہا تھا, ہم نے یہ حدیث یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نے کوٹ کی تھی کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو. کس کس کو یہ یاد ہے؟ کون اب اس ہینڈ ریز کریں اور یہ سنائیں. جی ہینڈ ریز کیجئے, کون سنائے گا؟ کس کس کو یاد ہے؟ سب کو یاد ہو گیا. جی کرن عامر سنائیے. جی انمیوٹ کرو بیٹا. نہیں ہو رہا انمیوٹ. جی عافیہ آپ سنائیے. جی عاطفہ آپ سنائیے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی میم آ رہی ہے. آپ نے یہ سوال کیا ہے کہ میں نے کیسے ہم سوال یاد کیا, نہیں خیرکم من علم القرآن وعلمہ, یہ سنائیں. یہ یاد ہے اس ہم کا نے شروع, جی اس کو سنائیں. آپ کو یاد تو ہوگا سب کو, کتنی بار ہم خیرکم شروع ہی ہم نے اس سے من کیا تھا. ہاں جی سنائیے شاہ. من قرآن بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں اس کو سکھائے. جی اور کون سنائے گا؟ جی اسماء ہینا آپ سنائیں گی. عاطفہ ٹھیک ہے, آپ لوور کر لیں ہیں. جی اسماء آپ سنائیے. شاباش. علم القرآن, نہیں یہ والی خیرکم. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں شاباش. سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اور سکھائے اس کو ہو, یعنی قرآن کو سکھائے. جی عافیہ آپ سنائیں گی. یہ سب کو تو یاد ہونی چاہیے, ہم نے سٹارٹ ہی اس سے کیا تھا کہ اس حدیث کے مصداق ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی بہترین لوگوں میں سے بن جائیں, ہم اس کو سیکھیں قرآن کو اور ہم اس کو سکھائیں. تو اب سب نے اب ارادہ یہ بھی کرنا ہے کہ آپ نے انشاءاللہ آگے سکھانا ہے. گھر میں امید ہے کچھ نہ کچھ آپ بچوں کو کسی کو بتاتے ہوں گے, لیکن ابھی یہ ارادہ کریں کہ آپ نے آگے انشاءاللہ سکھانا بھی ہے. اب ہم جی انشاءاللہ. قرآن پاک کو انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے, ہمت دے, اور ہمیں اس میں استقامت دے. آمین ثم آمین. تو یاد رکھنے کا بہت ہی اہم راز کیا ہے کہ الفاظ کو ہم مثالوں سے سیکھیں گے. ٹھیک ہے, اور وہ مثالیں جو ہم جانتے بھی ہیں, اگر ہم مثالوں سے یاد رکھتے ہیں تو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ معنی جلدی یاد ہوں گے.
جلدی یاد آئیں گے. اگر میں ایک دم سے پوچھتی ہوں تو ریکال کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر میں ایک دم مطلب پوچھوں تو فوراً سے اس کی فریز یاد کر لیں, اس کی مثال یاد کر لیں, اور ایک لفظ کا معنی دوسری کو نہیں جاتا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بڑا ہم ہمیشہ سے آپ کو, ہم جو بھی پڑھتے ہیں ہم کہتے ہیں جی ہم نے فریز اس سے یاد کرنا ہے. مثال کے طور پہ اب میں کہوں ان کا مطلب بتائیں, ہاں ہینڈ ریز کر کے بتائیے, کون بتائے گا جی؟ ان کا مطلب کون بتائے گا؟ ان کا مطلب بتائیں. ان اگر, شاباش. اور جس کو اگر نہیں آ تو وہ انشاءاللہ یاد کرے گا تو فوراً آ جائے گا, اگر اللہ نے چاہا, ٹھیک ہے. تو اس طرح سے ہمیں کئی بار ان اور انا میں ہم ملان مکس نہ کر دیں. تو ان 691 بار آیا قرآن پاک میں, اور شاہ کا لفظ 56 بار, اگر چاہے اللہ, انشاءاللہ. پھر ہم نے انا پڑھا تھا, ٹھیک ہے, 1534 بار آیا ہے. ان اللہ مع الصابرین, صابرین کا لفظ بھی 20 بار آیا ہے. بے شک, انا کا مطلب ہے بے شک, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو یعنی ہم ان اور انا کو مکس نہیں کریں گے اگر ہم نے مثال سے یاد رکھا یا فریز سے یاد رکھا, ٹھیک ہے. اب ہم ایک اور حدیث لیتے ہیں بخاری کی, انما الاعمال بالنیات, اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. اب ہم اس کو حرف برف ان کا ترجمہ دیکھتے ہیں. انما اس کا مطلب ہے بس یا صرف. جی کتنے ٹکڑے کریں گے؟ کون بتائے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے. انما کے کتنے ٹکڑے کریں گے؟ جی ہاتھ کھڑے کیجئے. کیا ہوا, ہینڈ ریز کرنا بھول گئے صاحب؟ وہ کتاب گھر چھوڑ گئے تھے جی ابھی. جی عاطفہ بتائیے کتنے ٹکڑے کریں گے؟ دو انا ما. اچھا اچھا افیرا آپ بتائیے کتنے کریں گے؟ دو میم. 2 ہوں گے. جی تمثیلہ آپ بتائیں کتنے ہوں گے؟ جی تمثیلہ بیٹا ایک ہی ہے, اس کا کوئی ٹکڑا نہیں ہوتا. وہ اس لیے لگ رہا ہے نا کہ آپ نے انا بھی پڑھا تھا تو ماں بھی پڑھا تھا, تو لگتا ہے کہ یہ جو ہے میں پوچھ بھی اسی لے رہی ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے. اس کے کوئی یہ ایک ہی لفظ ہے انما, بس صرف اونلی, اس کا یہ مطلب ہے, ٹھیک ہے. تو ہم کیا یاد رکھیں گے؟ یہ انا اور ماں سے جڑ کے, پلیز اپنے مائکس کا دھیان رکھیں, جب آپ بات نہیں کر رہے تو اس کو آف کر دیں, شاباش. تو انما, یہ انا اور ماں کا کو 2 لفظ میں ہم اس کو نہیں ٹکڑے کرتے, یہ ایک ہی لفظ ہے. لگتا تو ایسے ہی ہے نا جیسے جو لوگ 2 بتا رہے تھے اسی لیے بتا رہے تھے, ٹھیک ہے, لیکن یہ ایک ہی لفظ ہے, اس کے ہم کوئی ٹکڑے نہیں کرتے. بس صرف 145 بار یہ لفظ آیا ہے, اونلی, ٹھیک ہے. انما اونلی. تو ہم نے بس, اعمال تو بس نیتوں پر, یعنی اعمال کا دار و مدار ہم ترجمہ کرتے ہیں, اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. اگر نیت خالص نہیں ہے, دکھاوے کے لیے ہم کوئی کام کر رہے ہیں, تو اس کے بجائے اس میں وہ اچھے اعمال تو کیا گنے جائیں گے, اس کی الٹی اس کی سزا بھی جو ہے وہ مل سکتی ہے. تو اس لیے ہم نے ہمیشہ یہ یاد رکھنا ہے کہ اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. عمل کی جمع اعمال, اعمال جو ہے یہ جمع ہے, اس کا واحد کیا ہے؟ عمل. 41 ٹائمز, 41 بار یہ لفظ آیا ہے. نیہ, جی یہ کیا ہے؟ اسم ہے, فعل ہے, حرف ہے, کیا ہے؟ اسم ہے, شاباش. مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ مؤنث. شاباش. جی کیوں مؤنث ہے, یہ ریزن بھی بتائیے سسٹر. شاباش. بولتا ہے. تو جب ہم اس کی جمع کر بنائیں گے تو کیا کریں گے؟ جمع کیسے بنائیں گے؟ گولتا کو ہٹائیں گے اور الف تا ایڈ کر لیں گے, اور چونکہ اس میں تو اس پہ تنوین ظاہر ہوگی, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو واحد جمع بھی پتا ہونا چاہیے, یہ بھی آپ کے ایم سی کیوز میں بعض دفعہ آ جاتا ہے. اب اس کو زندگی میں لانے کے لیے ہم اس کے اسباق دیکھتے ہیں. قیامت کے دن پہلا فیصلہ 3 لوگوں کا ہوگا, اس میں ایک شہید, دوسرا صدقہ خیرات کرنے والا, اور تیسرا قرآن کا قاری اور ٹیچر بھی, جو کہ دکھاوے کے لیے پڑھاتا تھا. انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم تو جو ہے, ہمیں کیوں جہنم میں ڈالا جا رہا ہے؟ کیونکہ
دیکھیے شہادت کتنی بڑی بات ہے، صدقہ خیرات، لیکن اگر اس نیت سے کر رہے ہیں کہ جی دکھاوا ہو، دیکھا یہ لوگ فلاں کو یہ دے رہے ہیں اور تصویریں کھینچ کے تو اخباروں میں میڈیا میں تصویر دے رہے ہیں کہ جی انہوں نے یہ ان کو یہ اتنی مشینیں بانٹی غریب عورتوں کو دینی ہے، تو کہتے ہیں نا ایسے دو کہ ایک سے دوسرے ہاتھ کو بھی نہ پتہ چلے کہ دیا ہے. تو اگر دکھاوے کے لیے کریں گے، اگر آپ یہ پڑھانا سکھانا بھی دکھاوے کے لیے ہے تو یہ پھر التوبہ استغفار، اللہ تعالی ہمیں اس سب سے معاف کرے. ہمیشہ ہماری خالص نیت ہمیشہ خالص ہونی چاہیے کہ ہم جو کام کریں ہم اللہ تعالیٰ کے خوشنودی کے لیے کریں. ٹھیک ہے، کسی کو دکھانے کے لیے. کہ جیسے تو نماز پڑھے ہیں، کوئی آ گیا تو اس کے سامنے نماز بہتر طریقے سے پڑھنی شروع کر دی تو وہ نماز پہ قبول نہیں ہوگی، وہ بھی غلط ہے. کسی کو دکھاوے کے لیے کچھ نہ کریں. جب آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیں ہر کرنا ہے. تو خالص ہماری نیت ہونی چاہیے. نیت خالص ہوگی تو ہی وہ ہمارے اعمال جو ہیں وہ انشاءاللہ ہمارے لیے اعمال صالح ہوں گے، اور وہی انہیں کا ہی ہمیں بہت اچھا اجر ملنے والا ہے. دیکھیں اگر ایسا عمل ہم دکھاوے کے لیے کریں گے، چاہے پیسے خیرات کیے، صدقہ دیا، ایون شہادت ہے، قرآن کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، قاری صاحب سکھا رہے ہیں، لیکن اگر دکھاوے کے لیے کر رہے تو سب کچھ زیرو ہو گیا. تو ایسی عبادت بھی برباد ہوئی. ایسے عمل کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا جس میں کہ ہم سوائے اللہ کے کسی اور کو دکھانے کے لیے بھی کریں گے. فرض کیا یہ میرے پاس گلاس میں یہاں پانی پڑا ہوا، اگر اس میں کوئی اتنا سا ایک قطرہ بھی کسی گندی چیز کا گر جائے تو کیا میں اس کو پیوں گی؟ میں تو نہیں پیوں گی نا، کیونکہ تو سارا گندا ہو گیا. تو اتنی سی بھی ہماری یعنی یہ ملاوٹ کہ ہم جی ہاں لوگوں کو بھی دکھا لیں کہ ہاں بڑا اچھا نیک کام کر رہے ہیں، نہیں ایسی نہیں. خالص نیت سے. اور کس لیے ہم کر رہے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں. تو ہماری نیت تو ہمیشہ جو ہے وہ خالص ہونی چاہیے، صرف خدا تعالیٰ کے لیے. تو انشاءاللہ ہم صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے قرآن سیکھیں گے، اور سیکھ کر تاکہ سیکھ کر ہم دوسروں کو بھی سکھائیں گے. اور وہ بھی ہم اللہ تعالیٰ، اس سے کہ نہیں جی ہم نے کسی سے کریڈٹ لینا ہے کہ ہاں جی ہاں یہ سکھا رہی ہے، ایسی بات نہیں. دیکھیں دنیا میں شاید 90% مسلمان جو ہیں وہ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے کہ ان کو عربی نہیں آتی. تو اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہم خود قرآن کو سمجھ کر انہیں سمجھائیں، تاکہ ہر مسلمان اس قابل ہو جائے کہ وہ غیر مسلموں کے سامنے بھی قرآن کے بہترین پیغام کو پیش کر سکے. اس کو سمجھنا، اس پہ غور و فکر کرنا، اس پہ تدبر کرنا اسی وقت ممکن ہے جب ہمیں اس کی عربی زبان کی ٹھیک سمجھ آئے گی، جو کہ ہم انشاءاللہ اب الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ سب کچھ کیسے کرنا ہے؟ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. یہ بہت، کیونکہ اعمال تو بس نیتوں پر ہے، یعنی اعمال کا دار و مدار جو ہے، یا اس کے جو اجر کا دار و مدار ہے وہ نیت پہ ہے. اس کو ایک بار پڑھ لیجئے، کچھ پاس بیٹھا ہے تو اس کو سنائیے، یا اتنی اونچی آواز میں کریں کہ آپ کے کانوں میں آواز آئے. انما الاعمال بالنیات. ابھی انما 2000 بار سے زیادہ یہ تینوں الفاظ آئے ہیں. تو ہمیں آلریڈی انا کے معنی آتے ہیں، تو اب ہم انما کے معنی بھی ہم نے سیکھ لیا، اور اس کا بھی کوئی فردر ٹکڑا نہیں ہوتا. ان کا مطلب اگر جی کون یہ سب اس کے مثالوں کے ساتھ پڑھ کے سنائے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے. جی عافیہ آپ بتائیے، پڑھیے، ان کا مطلب بتائیے اور ان کی فریز. شاباش. ان کا مطلب اگر، انا بے شک، انما صرف، اور ان کیا انشاءاللہ، انشاءاللہ. ان اللہ مع صابرین، انشاءاللہ اگر اللہ چاہے، ان اللہ مع صابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. شاباش. انما الاعمال بالنیات،
अमाल का अमल का दारोमदार दारोमदार सिर्फ नियतों पर है। नियतों पर है। जी अस्मा हिना, आप भी बताइए, माने भी बताइए और इसकी फ्रेजेस भी बताइए। जी ठीक है। अगर इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा, इन्ना बेशक, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, शाबाश। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इन्नमा सिर्फ, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमल का अमाल तो काम बस नियतों पर है, ठीक है ना। तो अब ये अब क्या करें, अब नियत इसको आप इसका स्क्रीनशॉट लें और उसका वॉलपेपर लगा लें, 1-2 दिन देखेंगे तो आपको ये सब याद हो जाएंगे, ठीक है। और इन्नमा के हम टुकड़े नहीं करते। तो बाकी तो हमने ये सीखे हुए थे, लेकिन चूंकि मिलते जुलते हैं तो इसके साथ अब हम इन्नमा, क्योंकि इन्ना है तो माँ इसके साथ, ये नहीं कि हमने वो माँ जोड़ा है जो वाला, ये एज सच ही एक सिर्फ महज बस ओनली, ये इस मानी में आता है, ठीक है। सबको समझ में आ गया, क्योंकि ये हमारे लिए आज नया लफ्ज है और इसके हम कोई टुकड़े नहीं करते। इन्नमल आमालु बिन्नियात, और निया की जमा है नियात, ठीक है। गोलता को उठा के हमने अलिफ्ता लगा दिया। उम्मीद है कि पॉकेट बुक या शीट से आप अल्फाज माने जरूर याद कर रहे होंगे। बहुत जल्दी इससे याद होते हैं और बहुत जल्दी फिर आप रिकॉल भी कर सकते हैं। अब लेसन से रिलेटेड कोई एक आध सवाल है तो हम अभी ले लेते हैं, फिर वरना बाकी ग्रामर के बाद लेंगे। जी कोई सवाल है तो पूछ लीजिए। चलिए पे सवाल बाद में पूछ लीजिएगा, अभी हम जो ग्रामर का हिस्सा शुरू करते हैं। आज ग्रामर में हमने, जैसे मैंने शुरू में बताया कि हम पहले हम अफ़ाल के टेबल्स पढ़ रहे थे, अब हम फेल से आगे 3 अस्मा बनाने सीखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। फाइल, मफूल और फेल, जिसमें हम फाला, फतहा, जगला, नसरा, खलका, ज़करा, आबादा, सामया, आलिमा, अमिला, ये सारे फेल थे। अब हमने इनसे फाइल, मफूल और फेल बनाना है। फाइल कौन बताएगा, फाइल का क्या मतलब होता है उर्दू में? काम करने वाला, शाबाश। मफूल जिस पर काम किया जाए। फेल जो है ना, काम, जैसे हम कहते हैं सोना, करना, इसको मस्दर भी कहते हैं, ठीक है। उर्दू में कहते हैं मस्दर जिसके आखिर में ना है, सोना, करना, पढ़ना, सुनना, फेल, ठीक है। अच्छा, अब ये तीनों क्या है? ये इस्म है, ये फेल नहीं है। ये तीनों क्या है? ये इस्म है। अगर ये इस्म है तो इसका मतलब है इनके ऊपर तनवीन भी हो सकती है, और जनरली 2 पेश वाली तनवीन होती है। इन तीनों पे तनवीन हो सकती है, ठीक है। फिर आगे हम इनके अब देखते हैं कि हम इनको कैसे बनाएंगे। तो ग्रामर हम कैसे करते हैं? हम टोटल फिजिकल इंटरेक्शन TPI के जरिए करेंगे। सब मेरे साथ जरा ये सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए। आपकी वीडियो नहीं आ रही है। स्लाइड्स नहीं मूव कर रही, वीडियो नहीं आ रही। मैम आपकी वीडियो नहीं आ रही, स्लाइड्स मूव कर रही हैं लेकिन आपकी वीडियो शो नहीं हो रही है। मैम वीडियो आ रही है आपकी, मेरी तो आ रही है, आपके पास नहीं आ रही, इधर आ रही है। आप चेक करें। तो सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए।
تو سب گہری سانس لیں, ایکٹیو ہو کے بیٹھ جائیں. آج ہم نے نئے اشارے سیکھنے ہیں اور ہم نے نئے الفاظ بنانے انشاءاللہ سیکھنے ہیں. عربی میں الفاظ یا کلمے کی 3 قسمیں, اسم, فعل اور حرف. تو ہم نے فعل کے ٹیبلز ہم بنا رہے تھے, اب ہم نے کیا کرنا ہے, فعل سے ہم نے اسم بنانے ہیں. ٹھیک ہے, 3 اسم ہم بنائیں گے, فاعل, مفعول اور فعل. تو اسم کی نشانیاں تنوین, 2 پیش, 2 زبر, 2 زیر, واو نون, یا نون, الف تا اور جمع کی صورت میں. ٹھیک ہے, تو یہ نشانیاں ان اسما پہ بھی آ سکتی ہیں اور حروف ہم نے آلریڈی کر لیے. تو فعل کی قسمیں ہم کر چکے ہیں, فعل ماضی, فعل مضارع اور فعل امر. جی فعل ماضی بتائیے, اس میں کیا ہوتا ہے؟ جو کام ہو چکا ہوتا ہے, جو ہو چکا ہوتا ہے. اور مضارع میں کیا ہوتا ہے؟ جو ہو رہا ہوتا ہے یا ہونے والا, یعنی حال اور مستقبل کا کمبینیشن. شاباش. اور امر اور نہیں میں؟ امر میں حکم اور نہیں نہ, یعنی کہ کسی کام سے منع کیا جائے یا کسی کام سے نہ کرنے کی کا حکم یا گزارش. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں ہمیں زمانے, تو ہم نے افعال ڈفرنٹ کر لیے, ہم نے ان کے ٹیبل بنا لیے. یہ ہمارا فعالہ کا ٹیبل ہے. سب سے پہلا ہم نے کیا جو باب 1 والا تھا, اور ہم یہاں تک پڑھ گئے, امر نہیں ہم نے کر لیا. جی ہینڈ ریز کیجئے, کون ریوائز کروائے گا یہ ٹیبل؟ جی ہینڈ ریز کیجئے. جی تبسم آپ یہ کروائیے. جی فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں, تفعلو آپ کرتے ہیں, افعلو میں کرتا ہوں, تفعلونا آپ سب کرتے ہیں, نفعلو ہم سب کرتے ہیں. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. شاباش. تو یہاں تک ہم نے کر لیا. اب ہم نے 3 اسما اس میں اور بنانے ہیں, اور پھر یہ ہمارا ٹیبل پورا مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ. اب جیسے ہم بار بار آپ کو یہ دکھاتے ہیں کہ فعل کے 4 اہم باب یا 4 سٹائلز ہیں. ٹھیک ہے, پہلا باب جس کو ہم فا سے ریپریزنٹ کرتے ہیں, فاتح ماضی کا صیغہ ہے, یفتح مضارع کا صیغہ ہے, افتح اس کا امر کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے, فاتح اس نے کھولا, یفتح وہ کھولتا, افتح کھول. تو اس میں ہم نے دیکھا کہ ماضی میں تینوں حروف پہ زبر تھی, اور اس کے مضارع میں جو ہے اس کے جو سیکنڈ والا, یہ سیکنڈ حرف تو یہی رہے گا نا, یا تو ہم نے ایڈ کیا نا مضارع کا, اس کے اوپر زبر ہے. ٹھیک ہے, اور پہلا والا جو ہے پھر وہ ساکن ہو جاتا ہے, اور آخر میں اس کے پیش آتی ہے. اور اسی طرح سے یفتح سے آگے جب تفتح آتا ہے تو اس کو ہم تا ہٹا دیتے ہیں, تو اور اس پہ جزم آ جاتی ہے, اور آخری حرف پہ بھی ہم جزم دے دیتے ہیں. تو اب یہ جزم کے ساتھ تو ہم نہیں پڑھ سکتے, تو ہم زیر والی حمزہ کا اضافہ کرتے, تو ہم نے افتح بنا لیا تھا. ٹھیک ہے, اب جب نصر آیا تو اس کا مضارع بنا ینصرو. تو کیا فرق ہے یفتح اور ینصرو میں؟ پیش ہے اس پہ, سواد پہ. شاباش, اس پہ دوسرے حرف پہ پیش آ گئی ہے, کیونکہ عربوں ان کو ایسے ہی پڑھنا آسان لگا, تو وہ ینصرو, تو چونکہ ینصرو تھا تو اس کا جو ہم نے امر بنایا وہ بھی انصر بنا. ٹھیک ہے, تو یہ سیکنڈ باب آ جاتا ہے ناصرہ. پھر درابا, اس میں بھی تینوں پہ زبر ہے, لیکن جب مضارع آتا ہے انہوں نے یدریبو پڑھا, اس کو را کے نیچے زیر لگا لی, ان کو آسان لگا زیادہ. یدربا پڑھنا ان کو پسند نہیں آیا, یدریبو ان کو زیادہ اچھا لگا, تو اس وجہ سے یہ ایک تیسرا باب علیحدہ ہو گیا. ٹھیک ہے, اور پھر چونکہ را کے نیچے زیر تھی تو یہ پھر ادریب اس کا امر بنا. سامیہ میں کیا ہوا, سامیہ کے ماضی میں ہی زیر آ گئی تھی سیکنڈ حرف کے نیچے, تو اس سے یہ چوتھا باب بن گیا. ادروائز اس کا مضارع اور جو امر ہے وہ یفتح افتح اسی طرح سے ہی ہے.
यस्माउ इस्मा, ठीक है, ये उसी तरह से है लेकिन इसके माजी में चेंज है। अब ये 4 मेन बाब हैं जो 3 हरफी अफाल होते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, सुलासी मुजर्रद, ठीक है। इनके ये 4 मेन बाब हैं। 2 और बाब हैं जो कम कम इस्तेमाल होते हैं, वो हम बाद में पढ़ेंगे। अभी आपको जो है इसमें हमने 4 बाब मेन पढ़ाए हैं, जो 6 हरफी जो अफाल हैं उनके ये 4 बाब हैं। इनको याद रखने के लिए एक छोटी सी नज़म सी बनी हुई है, कुरान खोलोगे फातिहा, ठीक है, तो अल्लाह की मदद आएगी, नासारा उससे याद रखेंगे, नहीं तो मार पड़ेगी दाराबा, सामिया इसलिए सुन लो। कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, नहीं तो मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो। तो ये अगर हम याद रखें तो फिर हमें फातिहा, नासारा, दाराबा, सामिया इससे हमें याद रह जाता है। ये 4 बाब हैं, ठीक है। और क्यों, इनके जो है मदारे में तीनों के सेकंड जो हर्फ है उसके हरकत डिफरेंट हैं, और चौथे बाब में सामिया में पहले में ही माजी में ही जो है उसमें दूसरे हरफ के नीचे चेंज थी। तो जनरली ये जो है इस तरह से हम ये 4 बाबों को याद रखते हैं। कुरान खोलोगे तो अल्लाह की खोलोगे फातिहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसारा, नहीं तो मार पड़ेगी दाराबा, इसलिए सुन लो, सामिया, ठीक है। तो ये इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। तो आज हमने कहा था कि नए इशारे और नए लफ्ज जो हैं हमने बनाने हैं। तो फा, आइन और लाम से हम इस्म फाइल इनको कहते हैं, इस्म मफऊल और मसदर यानी काम का नाम, ये हम बनाना सीखेंगे। और ये तीनों क्या हैं, ये मसदर, ये भी इस्म है, ये तीनों इस्म है, क्योंकि काम का नाम है तो वो भी फिर इस्म आ गया ना। ये तीनों अस्मा है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने याद रखनी है। फाला से फाइल, ये देखें इसके दूसरे हरफ के बाद हाँ अलिफ, देखें ना, अलिफ का इजाफा हुआ, ठीक है, इसे रेड में किया। फाइल करने वाला, जैसे अभी सिस्टर ने हमें बताया। मफऊल जिस पर असर पड़ा। इसमें जनरली जब हम फाइल बना रहे होते हैं तो पहले हरफ के बाद अलिफ का इजाफा हो जाता है और दूसरे के नीचे जेर आ जाती है, और चूंकि इसमें तो एंड में तनवीन आएगी जनरली 2 पेश वाली। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना या काम का नाम, ठीक है। अब इनके इशारे हमने सीखने। फाइल जैसे करने वाले, आप देखें अगर हम किसी को कुछ दे रहे हो ऐसे ऐसे, ये इशारा होता है। ये देखें जैसे कोई चीज पकड़ी हो, फर्ज के मेरे हाथ में कॉइन है और मैं दे रही हूँ ना, देने वाले का इशारा। फाइल करने वाला। मफऊल जैसे कोई रिसीव कर रहा है, ले रहा है चीज, जिस पे असर पड़ेगा, जिसको ये चीज दी जा रही है। और फेलुन काम, ऐसे मुट्ठी बंद करके ना जैसे कुव्वत का इजहार करते हैं, तो ये फेलुन करना। तो फाइलुन मफऊलुन फेलुन, फाइलुन मफऊलुन फेलुन। अच्छा, फिर कई दफा अगर जमा आ जाती है ना, तो जैसे फाइलुन है तो उसको हम ऐसे थोड़ा सा चला देते हैं, मफूलुन तो थोड़ा सा ऐसे चला देते, तो इनकी जमा भी जो है अस्मा है ना, जमा भी बन सकती है, तो ऐसे आएगी। तो ये नए इशारे हैं, मैं दोबारा से करती हूँ, आप देखिए गौर से। फाइलुन करने वाला, मफूलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना या काम का नाम। और ये तीनों क्या है, ये इस्म है, देखें ये सब पे तनवीन है। तो अब हम इनको ऐड करेंगे, अब फिर हमारा टेबल मुकम्मल हो जाएगा। जी अब ये कौन करवाएगा, हैंड रेज कीजिए। जी तबस्सुम करवाइए। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना, शाबाश, तीनों इसम हैं। इसमें ये देखें सब पे 2 पेश वाली तनवीन है। जी शबाना आप भी करवाइए। अस्सलामुअलैकुम जी वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना। शाबाश। तो ये हमने 3 अस्मा बना लिए हैं फा, ऐन और लाम से। बाकी सारे हमने जो पहले बनाए थे वो क्या था, वो सब अफ़आल थे, ठीक है। अब देखें ये हमारा टेबल पूरा हो गया। जी ये पूरा टेबल कौन करवाएगा क्विकली।
جی آبدہ نسرین آپ کرائیں گی، اسما ہی نہ کرائیں گی، چلے جی اسما آپ کرائیے، نازیہ آپ سے بعد میں کرواتے ہیں جی۔ فعلا پورا کروانا ہے۔ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلونا آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں، افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو، فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، فیل کرنا۔ شاباش، تو یہ اب یہ ٹیبل ہمارا مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے، اور یہ 3 اسما ہیں، اور یہ ماضی ہے، یہ سارا مدارے ہے، اور یہ ہمارا امر نہیں، اور پھر 3 اسما، ٹھیک ہے۔ نازیہ آپ سے اگلا کرواتے ہیں۔ اب بول چال کے ساتھ نازیہ کے ساتھ اور کوئی آ جائے جی، نازیہ کے ساتھ کون کروائے گا بول چال؟ جی عاطفہ کرائیں گی جی۔ نازیہ آپ سوال کیجئے اور عاطفہ آپ جواب دیں، باقی لوگ پلیز ہینڈ نیچے کر لیں، آپ لوگ بھی ہینڈز نیچے کر لیں۔ هل أنت فاعل؟ جی عاطفہ جواب دیجئے۔ نعم أنا فاعل۔ یہ فاعلون کا اشارہ، ٹھیک ہے۔ هل نعم، أنتم فاعلون؟ اب یہ فاعلون ایسے اسی طرح سے تھوڑا سا اس کو آگے یوں چلا سکتے ہیں، ایسے لے جاتے ہیں، نعم نعم نحن نحن فاعلون۔ فاعلون، ٹھیک ہے۔ تو فعلا سے فاعلون مفعولون فعلون بنا، کیونکہ ہم کہتے ہیں سبھی اچھے کام کر رہے ہیں الحمدللہ، تو حل انت فاعل، اس کا کیا مطلب ہے نازیہ؟ کیا تو کیا کام آپ کرے گا؟ کام کر نہیں، کیا آپ کام کرنے والے ہیں؟ کرنے نہیں، والے ہیں، کیا آپ کام کرنے کرنے والے ہیں؟ والے ہیں، جی ہاں میں جی، کام کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے۔ کیا آپ سب کام کرنے والے ہیں؟ جی ہاں ہم سب کام کرنے والے ہیں، یا ہم کام کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے یاد ہم نے رکھنا ہے کہ اس کا یہ مطلب ہے کام کیا نہیں، یا کہ آپ نے کام کیا نہیں، وہ تو پھر فعلا ہوتا ہے نا، کیا اگر ہم وہ پوچھتے تو فاعلون کام کرنے والا، ٹھیک ہے۔ کیا آپ کام کرنے والے ہیں؟ جی ہاں میں کام کرنے والا ہوں۔ کیا آپ سب کام کرنے والے ہیں؟ جی ہاں ہم کام کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہم سنگولر کا بھی آ گیا، یہ پلورل کا بھی آ گیا، یہ واو نون والی جمع ہے، کیونکہ 2 پیش تھی نا، تو 2 پیش جب ہوتا تو ہم پھر واو نون والی جمع بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جی یہ سمجھ آ رہی ہے نا آپ لوگوں کو؟ اب اسی باب کا پہلے باب کا دوسرا فعل تھا فاتحہ، تو فاتحہ سے اسم فاعل مفعول اور مصدر ہم نے بنانا ہے، تو اس میں بھی دیکھیں نا الف کا اضافہ ہوا تھا اور دوسرے حرف کے نیچے زیر آ گئی تھی، تو پہلے حرف کے بعد یہ فاتحن کھولنے والا، مفتوحن جس کو کھولا گیا، فتحن کھولنا، نصر من اللہ و فتح قریب، تو یہ وہ اب ہمیں سمجھ آ رہی کہ ہم وہاں کیا پڑھ رہے تھے جی۔ اس کو کون ریوائز کرائے گا جی؟ تبسم آپ اور کوئی اور لوگ ہاتھ کھڑا کریں، تبسم آپ یہ کروا دیں۔ فاتحن کھولنے والا، مفتوحن جس کو کھولا گیا، فتحن کھولنا۔ کھولنا، شاباش جی۔ عافیہ آپ بھی کروائیے۔ فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا۔ عافیہ یہ تینوں کیا ہیں؟ اسم ہے، فعل ہیں، کیا ہیں؟ یہ تینوں اسم ہے۔ شاباش، یہ تینوں اسم ہے، ٹھیک ہے۔ تو فعل سے سارے ہم نے سیغے بنا لیے، تو پھر ہم نے ان سے 3 اسما بنا لی ہیں، ٹھیک ہے۔ کام کرنے والا مفعول، تو فاتح ہے تو کھولنے والا، ٹھیک ہے۔ مفتوح جس کو کھولا گیا، یعنی جس پہ کام کا اثر پڑا، ٹھیک ہے۔ جیسے پہلے زمانے میں جب جنگیں ہوتی تھی تو وہ قلعہ میں لڑتے تھے نا، قلعوں میں فورس کے اندر سے، تو پھر جیسے وہ
किला का दरवाजा खोल लेते थे ना तो वो कहते थे कि ये फातेह हो गया, वो एक्चुअली उसी से ये भी लफ्ज बना है, क्योंकि जब किला का दरवाजा खोल के दाखिल हो जाती थी जो फौज अंदर, वो कहते थे अब ये फातेह हो गया, इसने इसको खोल लिया, किले को जीत गया, कामयाब हो गया। ठीक है, ये इसी तरह से। अब हम इसकी बोलचाल ले लेते हैं। देखिए कुरान भी हम को खोलने वाला या मस्जिद को खोलने वाला, तो उसको हम फातेह कहेंगे। कुरान क्या होगा? मफ्तूह। ठीक है, मस्जिद भी क्या होगी? मफ्तूह होगी। ठीक है, कुरान को खोलने वाला या मस्जिद को खोलने वाला क्या होगा? मफूल होगा, जिसने काम किया वो फातेहुन होगा। और कुरान क्या होगा? मफ्तूहुन, मस्जिद भी मफ्तूहुन। ठीक है, और फतहुन काम का नाम। जी इसकी अरबी बोलचाल दो लोग हैंड रेस कीजिए। जी आफिया आप हाथ नीचे कर लें, और लोग हाथ कराएं। जी अफीरा के साथ और कौन कराएगा बोलचाल? चलें अफीरा, जी आतिफा और अफीरा करेंगे। अफीरा आप सवाल कीजिए, आतिफा आप जवाब दीजिए। शाबाश। और हैंड नीचे, हैंड्स नीचे कर लें। जी वालेकुम अस्सलाम, हाथ नीचे कर लें प्लीज। जी हल अंता फातिहुन? नाम अना फातिहुन। नाम अल अना मस्जिदु फातिहुन। मफ्तूहुन? नाम अल मस्जिदु मफ्तूहुन। जी अब इसके मतलब भी बताइए उर्दू में। जी हल अंता फातिहुन का क्या मतलब है? क्या तू क्या आप खोलने वाला है? खोलने वाले हैं? जी या और नाम अना फातिहुन, जी हाँ मैं खोलने वाला हूँ। शाबाश। हल मस्जिदु मफ्तूहुन? क्या मस्जिद खोली गई? जी खोली गई है, ठीक है नाम शाबाश। अल मस्जिदु मफ्तूहुन, जी मस्जिद मस्जिद खोली मफ्तूह, गई। खोली गई है। तो अब हमें ये समझ आ गई कि कुरान और मस्जिद जो है वो मफ्तूह होंगे, और जो खोलने वाला है दोनों को वो फातेह होगा। ठीक है, फिर इसका तीसरा फेल हम ले लेते हैं पहले बाब का, जाला। जाला से उसी तरह अलिफ यहाँ ऐड किया, जाइलून यहाँ जेर लगाई, मजकूलून इसके शुरू में हम मीम का इजाफा जबर के साथ करते हैं, और यहाँ पे सेकंड के बाद हम वाव का इजाफा करते हैं। ठीक है, जालून बनाना। ये जो मस्तर है ना, ये डिफरेंट हो सकते हैं और दो भी हो सकते हैं। अगर अब आप गौर करें तो इनमें क्या फर्क है तीनों को इकट्ठी हो चुके स्लाइड, ये देखें। पहले में फाइलुन मफूलुन फेलुन, जेर जेर है यहाँ, फा के नीचे जेर है, गौर करें इस बात पे, और ये याद रखना है आपने। मस्तर डिफरेंट हो सकते हैं, फाइलुन, जाइलुन, मजऊलुन, फातिहुन, मफ्तूहुन, सब एक जैसे चल रहे थे, लेकिन ये इसमें जेर है फेलुन में, और यहाँ पे जबर है फतहुन में, इसी तरह से जालुन में भी जबर है। तो याद रखना है कि उसके नीचे जेर है पहले वाले में। ठीक है, नोट कर लें, लिख लें कहीं। तो मस्दर जो है वो डिफरेंट हो सकते हैं, और मस्दर दो भी बाज दफा एक के हो सकते हैं, लेकिन जर्नली एक बाब में फाइल और मफूल जो है वो एक पैटर्न पे बनते हैं। ठीक है, ये हमने कर लिया। अच्छा अब हम आ जाते हैं नासारा पे, ये दूसरे बाब पे हम आ गए। अब नासार से भी उसी तरह हमने यहाँ अलिफ का इजाफा किया, जेर लगाई दूसरे के नीचे, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना, नसरुन मिनल्लाहि व फतहुन करीब, ये नस जो वहां आया था ये मदद। ठीक है, मदद करना। तो इसमें भी जबर है, लेकिन फेल में उसमें जेर था सबसे पहले वाले में, ये याद रखें। जी इसको कौन रिवाइज कराएगा? जी उस्मा शाहिद आप करवाइए। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसने मदद की गई या जिसकी मदद की गई, जिसकी मदद की गई, शाबाश नसरुन मदद करना। शाबाश। तो हमने ये देखा कि ये उसी पैटर्न पे ही चल रहे हैं, लेकिन उस सबसे पहले वाले में जो फाइल मफूल था उसमें फेल में नीचे जेर थी, बाकी सब में अभी तक जबर चल रही है, और ये डिफरेंट हो सकते हैं, हम आगे भी और देखेंगे। इसकी अरबी बोलचाल हम कर लेते हैं। नासारा से हमने नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। अच्छा अगर कुछ ना भी लिखा हो तो हमें पता है कि ये इसमें तो इन पे तनवीन हो सकती है। ठीक है, लेकिन हम एक दूसरे की मदद करते हैं, हम मदद करने वाले भी हैं और हमारी मदद भी की जाती है। तो अब ये बोलचाल के लिए दो लोग हाथ खड़े कीजिए, नए लोग करें, जो करवा लिए वो वही, उनके हाथ बार बार क्यों नजर आए? जी और कोई और खड़ा करे? तबस्सुम ने भी पहले भी करवाया, जी नाजिया ने भी करवाया।
جی شبانہ آپ کروائیے اور اس کے ساتھ اور کوئی نیا آئے. چلیے شبانہ آپ سوال کیجیے اور تبسم جواب دیتی ہیں. ٹھیک ہے, ہاتھ نیچے کر لیں. شاباش. هل انت ناصر؟ نام کیا آپ ہاں, جی بول. سوال جواب نام کر لیں. انا ہاں, ناصرن. حل انت ناصرون, نام انا ناصرون. ٹھیک ہے نعم انا کیا جی. آپ مدد کرنے والے ہیں؟ جی جی ہاں میں جی هل مدد ہاں میں کرنے انت والا مدد ہوں. کرنا. جی هل انت انت منصور؟ کیا آپ کی نام کیا مدد. آپ انا کی مدد منصور. کی گئی ہے؟ شاباش, جی ہاں میری مدد کی گئی. ویری گڈ. تو آپ کو بالکل سمجھ کانسیپٹ آ گئی کہ مفعول کا مطلب ہے جس پہ اس فائل کے کام کا اثر پڑا. ٹھیک ہے, کیا آپ کی مدد کی گئی ہے؟ جی ہاں میری مدد کی گئی ہے. بس اس میں اس طرح سے آپ نے یاد رکھنا. اب نصرہ کے باب میں یاد ہے ہم نے خلقہ بھی کیا تھا, ابدا بھی کیا تھا, ذکرہ بھی کیا تھا. ٹھیک ہے, تو خلقہ سے پھر اسی طرح سے ہم فائل بنائیں گے. خالقن, خالقن پیدا کرنے والا, مخلوقن جس کو پیدا کیا گیا, خلقن پیدا کرنا. جی اس کو کون ریوائز کرائے گا؟ جی انیلا آپ کرائیں گی, آمنہ آپ کرائیے. ہاتھ نہیں کھڑے کر رہے ہیں باقی لوگ. تبسم کا آج تو ہاتھ مستقل ہے ہی کھڑا ہی ہوا. چلے تبسم آپ ہی پھر کروا دیں. پھر آپ خالقن پیدا کرنے والا, مخلوقن جس کو پیدا کیا گیا, خلقن پیدا کرنا. پیدا کرنا. جی نازیہ آپ بھی کروا دیجئے. خالقن پیدا کرنے والا, مخلوقن جس کو پیدا کیا گیا, خلقن پیدا کرنا. پیدا کرنا. ٹھیک ہے, تو یہ ہم نے اس کا یہ فائل بن گیا, یہ مفعول بن گیا, اور یہ اس کا مصدر یا فعل بن گیا. اسی طرح سے ذاکرہ بھی تھا, تو ذاکرہ سے ذاکرون, مذکورون, ذکرون. ذاکرون یہ اس کو ریوائز کرائیے. جی عافیہ آپ کروا دیں. ابھی آپ نے پہلے ہاتھ کھڑا کیا تھا. ذاکرن یاد کرنے والا, مذکورن جس کو یاد کیا گیا, ذکرن یاد کرنا. اب اس کے نیچے بھی زیر آئی ہے. اب جو زیر والے ہیں نا آپ نے یاد رکھنے ہیں. ٹھیک ہے, باقی کے ہم پیچھے دیکھیں. اب اس کی عربی بولنے آبادہ بھی شاید پیچھے نہیں, وہ نہیں کرا. یہ عربی بول چال اس کی کر لیتے ہیں. 2 لوگ چاہیے, نئے لوگ پلیز آپ لوگ ہاتھ کھڑا کریں. سامنے لکھا ہوا ہے. تبسم کے علاوہ بھی کوئی کروا دے. جی کرن, عامر اور عاطفہ کرائیں گی. کرن آپ سوال کیجیے, عاطفہ جواب دیں گی. هل انت ذاکر؟ نعم انا ذاکرن. نام انا ذاکرون. هل انتم ذاکرون؟ اب ذاکرون ایسے, نعم نحن ذاکرون. ذاکرون. اب یہ بھی واو نون والی جمع ہے کیونکہ 2 پیش والی تنوین تھی. جی اس کا کرن آپ اس کا بتائیے اس کا کیا مطلب ہے. حل انت ذاکرون. کیا میں عبادت کرتا نہیں ہوں؟ میں کہاں, کرتی انتا, انتا, انتا کا کیا کرنے مطلب ہے؟ والے ہیں۔ انتا پیش ہے. آپ کیا آپ آپ ذکر کرنے عبادت والے ہیں؟ عبادت کی تو بات نہیں ہو رہی, ذاکر لکھا ہوا نا, اوپر والے کو چھوڑ دو. کیا آپ ذکر کرنے والے ہیں؟ اور یاد کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے, نام ٹھیک ہے. ہاں میں میں ذکر کرنے کرنے والا والی ہوں ہوں. یا یاد کرنے والا ہوں. ٹھیک ہے, ہم نے ابھی آج پڑھا نا. حل انتم ذاکرون, کیا آپ سب, انتم, اب یہ انتم کا یہ اشارہ ہو گیا سامنے. کیا آپ سب ذکر کرنے والے ہیں؟ جی ہاں ہم ذکر کرنے والے ہیں. تو جمع میں ایسے کر دیتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, ذاکر کی جمع ذاکرون, واو نون والی جمع سالم. وہ اس کے ہیڈنگ اس میں غلط لگی ہوئی تھی. اب آبادہ, آبادہ میں سے ہم اسی طرح سے بنائیں گے. یہ کون بتائے گا؟ جی عابدہ نسین آپ کروائیں گی. نئے لوگ پلیز پلیز. چلیں شبانہ آپ کرائیے, ترجمے کے ساتھ کرائیے. عابدن عبادت کرنے والا, معبودن جس کی عبادت کی گئی,
इबादतुन इबादत करना। अच्छा, अब देखें इसका बिल्कुल डिफरेंट है, इबादतुन इधर जेर भी है और इबादतुन, जैसे हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं इबादत का लफ्ज, ठीक है, इबादत करना। आबिदुन भी हम फेमिलियर हैं, वो कहते हैं बहुत आबिद है, तो हम हैं अल्लाह ताला की इबादत करते हैं तो हम आबिद हैं, और अल्लाह ताला माबूद है जिसकी इबादत की गई, और इबादत जैसे नमाज रोजा ये हमारी इबादत है, ठीक है, इबादतुन। तो ये जो डिफरेंस वाले हैं वो आप याद रखेंगे, बाकी फिर एक से चलता है। जी अब कौन इसका करवाएगा बोलचाल? जी आफिया के साथ कौन आएगा? जी नाजिया और आफिया, नाजिया आप सवाल कीजिए, आफिया आप जवाब दीजिए, हैंड्स लोअर कर लें जी। हल अंत आबिदुन, नाम अना आबिदुन। अना आबिदुन। हल अंतुम आबिदूना, नाम नहनु आबिदून। नहनु आबिदून, ठीक है। जी हाँ, हल हम जिक्र इबादतुन, नाम अज़िक्रु इबादतुन। नाम जिक्र इबादतुन। अब इसमें तीनों चीजें आ गई, तीन बातें आ गई। एक तो इसमें फाइल सिंगुलर का पूछा, फिर फाइल जमा का पूछा, और इसमें इन्होंने जो फेल या मस्तर है उसका भी पूछा। क्या याद करना, जिक्र करना इबादत है? जी हाँ, जिक्र इबादत है, ठीक है। जिक्र अभी हमने पढ़ा ना, जिक्र के लिए अल्लाह ताला ने कहा मैंने आसान कर दिया, तो ये अब हमने ये याद करना है, इसका मसदर डिफरेंट है। तो ये हम तीन क्या बना रहे हैं, ये भी इसमें, ये भी इसमें, ये भी इसमें, ये अस्मा है, तो इनके साथ हमारे ये टेबल्स जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये मुकम्मल हो गए। अब हम अगले बाब पे आ जाते हैं, दाराबा से हम ये तीन बनाएंगे। जी ये कौन करवाएगा? जी अस्मा हिना आप करवाएंगी, उस्मा शाहिद चले कराइए जी, उस्मा शाहिद कराओ। तारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। मारना, ठीक है, इसका एक ही है। ये बोलचाल कौन करवाएगा? जल्दी जल्दी, आज क्या हो गया, हाथ क्यों नहीं आप जल्दी जल्दी खड़े कर रहे हैं? टाइम ज्यादा हो जाता है, उनकी क्लास होनी होती है बाद में। जी आतिफा मैं सवाल करती हूँ, अच्छा शबाना आप जवाब देंगी, आतिफा सवाल करेंगी, चलिए शाबाश। हल हुआ हुआ दारिबुन, दारिब, दारिबुन जी, नअम हुआ ज़ारिबुन। हुआ दारिबुन, ठीक है। ज़ारिबुन। हल हुम दारिबून, हम दारिबून, नअम हम हम ज़ारिबून। दारिबून, ठीक है, दारिबून करेंगे ये जमा हो जाता है, दो तीन आगे ले जाते हैं। अच्छा तर्जमा बताइए आतिफा इसका, हल हुआ दारिबुन का क्या मतलब है? क्या वो मारने वाला है? जी जी शबाना हाँ इसका, वो मार जी हाँ शाबाश। वो मारने वाला है। हल हम दारिबुन का क्या मतलब है? क्या वो सब मारने वाले हैं? नअम हम ज़ारिबून, जी हाँ वो सब मारने वाले हैं। ठीक हो गया। तो इसी तरह से सामेउन, मसमून, सामून। जी सामिउन। अच्छा जी आतिफा कराइए। सामिउन सुनने वाला, मसमूउन जिसको सुना गया, समउन सुनना। शाबाश। अब इसकी बोलचाल मैं सवाल पूछती हूँ, शबाना आप जवाब दीजिए। हल अंता सामी, हल अंता सामिउन, शबाना जवाब दें, कोई और अनम्यूट करके दे दें। नाम अना सामिउन, ना अना सामिउन, हल अंतुम सामिउन। नाम नअम नहनु नहनु सामिउन। जी हाँ सामिउन। हम सब सुनने वाले हैं। इसी तरह से अब ये चौथा बाब आ गया, इसमें आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना, इल्मुन जानना, आलिमुन मालूमुन इल्मुन, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, तो इसको आप अच्छी तरह से कर लीजिए। अब हम नुक्ता तालीम देख लेते हैं आज के। दावत देने का अंदाज कैसा होना चाहिए? देखिए अगर आप किसी को खाने की दावत पर बेजार सी मुर्दा आवाज में बुलाएंगे तो वो कभी आए, मैं अच्छा आपको दावत देती हूँ, मैं सोच रही हूँ कि ना मैं आप सबको खाने पे बुला लूं, अगर मैं बुला लूं खाने पे तो आप आ जाएंगे, आप लोग आएंगे ना? तो क्या आप आएंगे इस तरह की दावत देने पे? हाँ या नहीं बोलें। जैसी दावत मैंने दी है उस पे आना नहीं पसंद करेंगे? नहीं। नहीं, ठीक है ना, वरना वो शख्स तो कहता है इससे बेहतर मैं भूखा ही रह जाऊं, इतनी
اس طرح کی دعوت. لیکن اگر پھر میں کہوں کہ میرا بہت دن سے چاہ رہا ہے دل کے میں آپ سب کو اپنے گھر پہ بلاؤں اور میں نے بہت اچھی دعوت کا اہتمام کرنا ہے اور آپ نے ضرور آنا ہے, آپ نہ آئے, میں بہت دل سے چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگ آئیں اور مجھے بہت خوشی ہوگی, اور نہیں آئے تو پھر میں بہت دکھی ہو جاؤں گی. تو پلیز آپ لوگ ضرور آئیے گا, بہت خوشی ہوگی. اب آئیں گے جی اس دعوت پہ آئیں جی. تو یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ہم اگر کسی کو اس طرح کی دعوت دیتے ہیں تو وہ بھی پسند نہیں کرتا کہ آپ کی دعوت قبول کرے. تو اپنے ذہن کو بھی ہم نے اچھی طرح سے دعوت دینی ہے. کس بات کی؟ کہ یہ گرامر کی پریکٹس ہم نے کرنی ہے, ہم نے معنی یاد کرنے ہیں, ہم نے پڑھنا ہے. تو اگر ہم اچھی طریقے سے اپنے ذہن کو دعوت دیں گے, تھکے ہوئے ذہن اور مردہ دلی کے ساتھ نہیں ہم نے دینا, اچھے طریقے سے دینا ہے. جیسے میں نے دوسری ٹائم آپ کو محبت اور شوق کے ساتھ اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ اس نے ہمیں قرآن کو سیکھنے کا موقع دیا, اور کہیں گے نہیں دیکھیں ہم نے سیکھے. کوئی شیطان تو پتا ہے آپ کو ہمارے پیچھے لگا ہوا, وہ تو بڑی تکلیف میں ہے کہ یہ کیا انہوں نے کورس شروع کر دیا تھا, اب تو یہ ختم بھی کرنے کے قریب ہیں, 50% سے زیادہ الفاظ سیکھ رہے ہیں, تو یہ کیا ہو رہا ہے. تو وہ تو کہے گا کہ نہ ہی کریں. لیکن ہم اللہ کا شکر کرتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہوئے, ربی زدنی علما پڑھتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے ضرور کرنا ہے, میں نے پورا سیکھنا بھی اور میں نے سکھانا بھی ہے. جب ہم اس طرح اپنے ذہن کو دعوت دیں گے تو پھر ہی ہمارا دل چاہے گا, اور ساتھ ہم دعا بھی کریں گے, تو ہم جو ہے اس کو انشاءاللہ سیکھتے چلے جائیں گے. الحمدللہ آج کے سبق کے اختتام پر آپ نے 222 الفاظ سیکھ لیے, جو قرآن میں 40,469 بار آئے ہیں. بس 10 الفاظ اور تو 232 ہم نے سیکھنے تھے. ٹھیک ہے, تو آپ سب کو بہت مبارکباد, اور یہ سرخ گلاب آپ سب کے لیے. اللہ تعالیٰ جو ہمیں اسی طرح سے استقامت سے اپنے سارے ساتھ ہوم ورک جو ہیں وہ کرنے کی توفیق دے. ہمیشہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے کہ آپ قرآن پاک کو سیکھیں, تو اس کو کبھی بھی نظر انداز مت کیجیے. ربی زدنی علما دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی کلاس میں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد کریں. اپنے لیے, اپنے قرآن ساتھیوں کے لیے, سب کے لیے دعا کریں. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. پھر دیکھیں جو کچھ ہم نے سیکھا ہے کیا وہ سکھانا آسان ہے؟ تو بس پھر سکھائیے ابھی سے گھر میں, دوستوں کو, بہن بھائیوں کو سیکھیں, اور انشاءاللہ کورس کمپلیٹ کر لیں گے تو پھر ٹریننگ بھی ملے گی انشاءاللہ, اور اس کے بعد پھر آپ جو ہے کورس کروا رہے ہوں گے. تو آئیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.